میں مر جاتا میرا حق بنتا کیسے زندہ ہوا
دامن ہاتھ میں گنجائش میں ایک زندہ ہوا تو کیا بولنا لگا ہاں یار پھر پتا ہوئی تو یہ کہا حبیب نے میں مر چکا تھا پھر مجھے جلا دیا حسین نے ہر ایک دل میں کر مصر ملے تو جھوم کر یہ بولا راہب مسیح مصر ملے تو جھوم کر یہ بولا راہب مسیح نصیب میں نہیں تھا جو دلا دیا حسین نے مصر حسین ان کی حفاظت کرے گا کون تیروں کی چھاؤں میں بھی عبادت کرے گا کون تو ہم بھی اگر زمانے میں تبرا کو چھوڑ دے تو نصر پر یزید کی لعنت کرے گا کون حسین کو مٹائے گا گمان یہ یزید کا حسین کو مٹائے گا گمان یہ یزید کا یزید کو جہاد سے مٹا دیا حسین خلیل اللہ سے کوئی یہ کہتے آئے کربلا جو وعدہ تم نے تھا کیا نبھا دیا حسین مصیبت کیا ہے خالق لگے کوئی اور دکھ دکھاوے کیوں کس